اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اج انشاء اللہ رب تعالی کرم نال سورہ مریم نتری رکوع کرسا جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور اس کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کی یاد کرو بے شک وہ نہایت ہی سچے پیغمبر سے جس نے انہوں نے اپنے والد کی آخیا کہ ابا تسا ایسی چیزاں کی کیوں پوجا کرنے جڑی نہ سننی اور نہ تکھنی اور نہ سننے کو کم اچنی ابا میں ایک ایسا علم دیتا ملیا جڑا تسا کی نہیں ملیا تسا ہمارے نال ہوئی گچھو تو میں سنے سیدھے راہ پہ چلائی کے نا اے ابا شیطان کی پوجا نہ کرو بے شک شیطان اللہ نہ فرمان ہے اور ابا میں ڈر لگنا کہ تسیں کوئی عذاب نہ اچھی پکڑا ہے اور اس شیطان نال ہوئی گچھو والد آخر ابراہیم نے والد آخر کہ ابراہیم کیا تو ہمارے معبودوں کو تنگ ہے اگر تو باز نہ آیا تو میں تجھ سنسار کری چھوڑتا ہوں تو ہمیشہ سے اپنے دور بائے دور رہی گو یعنی کہ بت پوجنے سے ابراہیم کی قوم جتنی بھی ہے کہ اگر تو بتوں تو تنگ ہے تو یا تو دور رہی گو یا تو ایسا سنسار کری چھوڑتا ہوں ابراہیم علیہ السلام آخر کہ السلام علیکم کیا والد تسلام سلامتی ہوئے اور آخر کہ میں تسان سے اپنے پروردگار کو بخشش مانگتا ہوں بے شک ہمارے پر بہت مہربان ہے اور میں انہوں لوگوں تو اور جڑے لوگ یعنی کہ مشرکان تو اور جڑے لوگ اللہ نے سوا پکارنے انہوں کو میں کنارہ کرنا علیحدہ ہونا میں اپنے پروردگار ہی کی پکار سا اسے کی یاد کرسا امید ہے کہ میں اپنے پروردگار کی پکاری تے کدے محروم نہ رہن لگا اور جس لئے ابراہیم علیہ السلام انہوں لوگوں تو اور جنہوں بتوں کی اللہ تعالیٰ پرستش کرنے سے انہوں تو لاگا ہوئی ہے تسام کی اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام بخشے اور سارے کے پیغمبر بنایا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.